बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। दोस्तों, पाक फ़ौज के तर्जुमान मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने अब से थोड़ी देर कबल एक इंतहाई अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस इसकी ज़रूरत थी इस वक्त, क्योंकि तालिबान की आमद के बाद अफ़गानिस्तान में काफ़ी सवालात थे लोगों के जहनों में, जिनके जवाबात जो है वो DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने देने की कोशिश की। ये एक खासी तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, लेकिन हमारी ये कोशिश होगी कि 10 मिनट के अंदर अंदर आपको इसके जो मोटे मोटे पॉइंट्स हैं, अहम तरीन जो नुकात हैं, वो हम आपके सामने रखें। सबसे पहले तो DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने कौम को यकीन दिलाया, कौम को ये बताया कि इस वक्त जो है वो मुल्क के अंदर जो हालात हैं, सरहदों के ऊपर जो हालात हैं, वो मुकम्मल तौर पर जो है वो काबू में है। पाक अफ़गान सरहद के हवाले से उन्होंने ये बताया कि वहाँ पर जो है वो अमन व अमान की सूरत हाल बेहतरीन है और पाक अफ़गान बार्डर के ऊपर तकरीबन 90% ऐसा इलाका है जहाँ पर जो बाढ़ है वो लगाई जा चुकी है। इसी तरह से उन्होंने ईरान के बार्डर के हवाले से उन्होंने ज़िक्र किया कि 50% बार्डर के ऊपर जो है वो बाढ़ लगाने का जो अमल है वो मुकम्मल हो चुका है और पाक अफ़गान सरहद के ऊपर, पाक भारत सरहद के ऊपर, पाक ईरान सरहद के ऊपर सूरत हाल जो है वो मुकम्मल तौर पर कंट्रोल में है। और इस मरतबा 6 सितंबर उसी तरह पूरी शान व शौकत के साथ पाकिस्तानी जो फ़ौज है वो पाकिस्तानी अवाम के साथ मिलकर जो है वो बनाएगी और उसका उन्वान इस मरतबा होगा कि वतन की मट्टी गवाह रहना। इसके बाद फिर उन्होंने अफ़गानिस्तान की सारी सूरत हाल का अहाता किया। अहम तरीन जो चीज़ें थीं वो पाकिस्तानी अवाम के मीडिया के सामने रखी। सबसे पहले उन्होंने ये ज़िक्र किया कि अफ़गानिस्तान के अंदर माजी में जो है वो क्या होता रहा और अफ़गानिस्तान की सरज़मीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कैसे इस्तेमाल होती रही। उन्होंने ये बताया कि कलदम तरीके तालिबान पाकिस्तान वहाँ बैठ कर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो है वो दहशतगर्दी करती रही। उस वक्त माजी की जो अफ़गान हुकूमत थी वो मौजूद थी और पाकिस्तानी हुकूमत जो है वो अफ़गान हुकूमत को बारहा ये सारी सूरत हाल से आगाह करती रही, लेकिन इसके ऊपर किसी तरीके से काबू नहीं पाया गया। फिर उन्होंने एक और अहम तरीन बात ये की कि अफ़गानिस्तान के अंदर जो है वो भारत का इंतहाई मनफी तरीन किरदार रहा और ख़ास तौर पे जो भारतीय खुफिया एजेंसी RA है वो NDS के साथ मिलकर पाकिस्तान के अंदर जो हालात है वो ख़राब करने की कोशिश करती रही। बल्कि सबूत भी उन्होंने पेश किए, माजी में भी पेश करते रहे कि कैसे दासू, लाहौर और कोयटा जैसे जो वाक़यात हुए पाकिस्तान में दहशतगर्दी के बड़े, उनके पीछे RA और NDS का जो गठजोड़ था वो किसी से जो है वो ढका छुपा नहीं था, वो सब के सामने था। और इसी तरह जो TTP है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ अफ़गानिस्तान की सरज़मीन इस्तेमाल करती रही और भारत ने अफ़गानिस्तान के अंदर जो है वो पाकिस्तान में नुकसान पहुँचाने के लिए अफ़गानिस्तान के अंदर उन्होंने सरमायाकारी की और भारत ने अफ़गान हुकूमत को, अफ़गान फ़ौज को और जो अफ़गान अवाम है उनके जहनों को ज़हरआलूदा किया। और अब ये उम्मीद की जा रही है कि अफ़गानिस्तान के अंदर से, ख़ित्ते के अंदर से जो भारत का एक मनफी असर है वो कम होगा। और माजी में ये जो सारे मामलात थे, पिछली अफ़गान हुकूमत को हम जो है वो TTP की जो कार्रवाइयाँ हैं उससे भी आगाह करते रहे, जो भारत की जो कार्रवाइयाँ हैं उससे भी आगाह करते रहे। बल्कि जो है वो DGISPR ने यह भी बताया, उन्होंने इंकशाफ किया कि भारतीय जो फ़ौज है उनकी जानिब से जो है वो वहाँ पर ट्रेनिंग करवाई जाती रही जो अफ़गानिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उन्हें, और मकसद तो उनका यही होना चाहिए था कि वहाँ पर जो है अगर अफ़गान हुकूमत के ख़िलाफ़, अफ़गान फ़ौज के ख़िलाफ़ जब कोई आए हमला करे तो अफ़गान फ़ौज जो है उसका मुकाबला करेगी। लेकिन ऐसा नहीं हो सका। जैसे तालिबान वहाँ पर आए तो अफ़गान फ़ौज ने उनका मुकाबला किया और मुकाबला नहीं किया। और सवाल ये पैदा होता है कि अफ़गान फ़ौज ने उनका मुकाबला क्यों नहीं किया। और फिर ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है कि अफ़गान फ़ौज फिर आखिर कहाँ चली गई, कहाँ फ़रार हुई। और इसके साथ साथ उन्होंने ये भी बताया कि पाकिस्तान इस दौरान अपना जो मस्बत किरदार था वो अदा करने की पूरी कोशिश जो है वो करता रहा। पाकिस्तान की जो मिलिट्री जो क़यादत है उसकी जानिब से अफ़गानिस्तान के 7 आला सतही दौरे किए गए। 4 मरतबा आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा जो है वो अफ़गानिस्तान गए। इसी तरह 3 दफ़ा के करीब DGISI गए और वहाँ पर जो है वो उन्होंने पूरी तरह से पेशकश की कि अफ़गानिस्तान की जो फ़ौज है उसकी ट्रेनिंग करने के हवाले से भी पाकिस्तान ने पेशकश की। और लेकिन अफ़गानिस्तान ने पाकिस्तान की पेशकश कबूल नहीं की। उन्होंने भारत की जो है वो पेशकश कबूल की और भारतीय अफवाज के ऑफ़िसर जो है वो बाकायदा अफ़गानिस्तान के अंदर आकर भारतीय फ़ौज की ट्रेनिंग करते रहे। लेकिन इसके बावजूद फिर भी एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि भारतीय फ़ौज की इस ट्रेनिंग के बाद भी अफ़गान जो फ़ौज है
وہ کیوں کر طالبان کا وہاں پر جو مقابلہ ہے وہ نہیں کر پائی۔ اچھا، اس کے بعد پھر جو صورتحال بعد میں پیدا ہوئی افغانستان کے اندر، اس کے اوپر انہوں نے تفصیلی روشنی ڈالی۔ اس وقت طالبان کے آنے کے بعد انہوں نے بتایا جناب کہ پاکستان نے بارڈر اس لیے کھولے کیونکہ افغانستان ایک لینڈ لاک ملک ہے، اور افغانستان سے غیر ملکیوں کے انخلاء کے لیے بھی پاکستان نے مدد کی۔ اور پھر جو ہے وہ دنیا نے یہ بھی دیکھا کہ پاکستان جس کے حوالے سے لوگ سوالات کرتے ہیں، وہ پاکستان کی پوری دنیا نے جو ہے وہ تعریف کی اس انخلاء کے حوالے سے۔ دنیا کے کئی ممالک کے سربراہان نے خطوط لکھے پاکستان کو، پاکستان کا اس حوالے سے جو مؤثر ایک کردار رہا اس کی جو ہے وہ پوری دنیا نے تعریف کی۔ پھر انہوں نے یہ کہا کہ انتظار کرنا ہوگا، پوری دنیا کی طرح پاکستان بھی اس بات کا انتظار کر رہا ہے کہ افغانستان کے اندر اس وقت کیسی حکومت بنتی ہے۔ اور طالبان نے بہرحال پاکستان کو اس بات کی یقین دہانی کرائی ہے کہ افغانستان کی جو سرزمین ہے نہ ہی پاکستان کے خلاف استعمال ہوگی، نہ ہی دنیا کے کسی اور ملک کے خلاف استعمال ہوگی۔ پاکستانی آئین کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کا آئین اور قانون جو ہے وہ اسلامی قوانین کے تحت ہے، اور پاکستان کا جو آئین ہے وہ عوام کی امنگوں کا پوری طرح سے مظہر ہے۔ پاک افغان جو سرحد ہے وہاں پر ہم مکمل طور پر نظر رکھے ہوئے ہیں، عوام بالکل مطمئن رہیں۔ افغان بارڈر کے اوپر جو 1238 کے قریب جو چیک پوسٹیں ہیں وہ جناب وہاں پر قائم کی گئی ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ پاکستان جو ہے وہ کسی بھی قسم کی جو خدا نخواستہ اگر کوئی بھی جو ہنگامی صورتحال ہوتی ہے کسی بھی سرحد پر، تو پاک فوج جو ہے وہ اس سے نمٹنے کے لیے جو ہے وہ مکمل طور پر تیار ہے۔ پھر انہوں نے یہ بھی بتایا کہ جب کشیدگی بڑھی افغانستان کے اندر اور افغان فوجیوں نے پاکستان سے اس وقت جو ہے وہ محفوظ راستہ بھی مانگا، اور ماضی کے حوالے سے انہوں نے اس بات کا ذکر کیا کہ پاکستان کا جو کردار ہے افغانستان کے حوالے سے وہ اس لیے بھی مثبت رہا اور مثبت رہنا چاہیے کہ افغانستان کے اندر جو امن کا قیام ہے اس کا جو ڈائریکٹ اثر ہے وہ پاکستان کے اوپر پڑنا ہے، اور پاکستان کے اندر امن کا قیام اسی وقت ممکن ہے جب افغانستان کے اندر بھی جو ہے وہ امن کا قیام ہو۔ لیکن بدقسمتی سے خطے کے چند ممالک جس میں خاص طور پہ بھارت جو ہے وہ قابل ذکر ہے، اس نے ہمیشہ سے خطے کے امن و امان کو تباہ کرنے کی کوشش کی، اور افغانستان کے اندر بیٹھ کر نہ صرف بھارتی فوجی افسران بھارتی افواج کی ٹریننگ بھی کرتے رہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو بھارتی خفیہ ایجنسیز ہیں وہ افغان خفیہ ایجنسی کے ساتھ مل کر پاکستان کے خلاف سازشیں بھی کرتے رہے اور پاکستان کو نقصان بھی پہنچاتے رہے۔ اس حوالے سے جو ثبوت ہیں وہ ماضی کی کئی پریس بریفنگز میں ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل بابر افتخار اور اس سے پہلے جو سابقہ ڈی جی آئی ایس پی آر تھے وہ بھی جو ہے وہ عوام کے سامنے رکھتے رہے، میڈیا کے سامنے رکھتے رہے، پوری دنیا کے سامنے رکھتے رہے، اور یہ باتیں کوئی ہوا کے اندر نہیں ہیں بلکہ تمام تر ثبوت جو ہیں وہ اس حوالے سے موجود ہیں۔ پھر جو کچھ اہم ترین سوالات جو ہیں وہ لوگوں کے ذہنوں میں پیدا ہو رہے ہیں اس حوالے سے انہوں نے بھی بتایا، اہم ترین انہوں نے انکشافات کی۔ انہوں نے کہا جی پوچھا جاتا ہے کہ بھارتی فوج آخر کہاں چلی گئی، انہوں نے افغانستان کے اندر طالبان کا مقابلہ کیوں نہیں کیا؟ تو انہوں نے یہ کہا کہ اس کا فی الحال جو ہے وہ جواب ان کے پاس بھی نہیں ہے، اور پوری دنیا کی طرح وہ بھی یہ سوچ رہے ہیں کہ بھارتی کہ جو افغانستان کی جو فوج ہے، افغان جو فوج ہے، وہ جب طالبان وہاں آئے تو وہ کہاں چلی گئی، اور انہوں نے جو ہے وہ مقابلہ کیوں نہیں کیا؟ کیا وہ مقابلہ کرنے کی پوزیشن میں نہیں تھے؟ بھارتی فوج کی اتنی ساری ٹریننگ کے باوجود آخر کون سی وجہ تھی ایسی کہ وہ کسی قسم کا جو کوئی مقابلہ ہے وہ کرنے میں ناکام رہے؟ اور پھر افغانستان کے اندر جو بھارتی فوج کا کردار تھا اس کے حوالے سے انہوں نے یہ بات کی کہ اس کردار کا مقصد تو یہ تھا، مقصد یہ ہونا چاہیے تھا کہ افغانستان جو ہے وہ کسی بھی جب کوئی اس قسم کا واقعہ ہو جیسے طالبان وہاں پر آئے تو ان کا وہ مقابلہ کریں، بجائے اس کے ان کا یہ کردار رہا کہ پاکستان جو کہ خطے میں امن کے قیام کا خواہاں ہے وہ اس کے خلاف جو ہے وہ سازشیں کرتے رہے۔ اور تاہم انہوں نے اس بات کی امید ظاہر کی کہ اب جو ہے وہ مستقبل کی جو صورتحال ہے وہ بہتر ہوگی، اور پوری دنیا کی طرح پاکستان بھی اس بات کو دیکھ رہا ہے اور اس کی نظر ہے افغانستان کے اوپر کہ طالبان میں اب جو ہے کہ افغانستان میں اب کس قسم کی جو حکومت ہے وہ بنتی ہے۔ لیکن بہرحال انہوں نے جو ہے وہ اس بات کی طرف اور اس عزم کا ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ اعادہ کیا کہ پاکستانی عوام جو ہے وہ بالکل مکمل طور پر پرسکون رہیں، پاک فوج جو ہے وہ پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت کے لیے پوری طرح سے تیار ہے، اور سرحدوں کے اوپر جو اس وقت صورتحال ہے وہ مکمل طور پر پاک فوج کے کنٹرول میں ہے۔ تو ناظرین یہ تھی کچھ چند اہم ترین اپڈیٹس اس پریس کانفرنس کے حوالے سے، لمبی چوڑی پریس کانفرنس کے حوالے سے ہم نے یہ کوشش کی کہ اہم ترین جو پوائنٹس ہیں وہ آپ تک پہنچائے جائیں۔ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد۔